جودا جودا چارو طرف سے روک روک کے ہمارے کو روڈوں پہ روک لیا यह यमुना नगर हाईवे पंचकुला जस्सी मीडिया ग्रुप देखने वाले सारे दर्शकों को नमस्कार सत श्री अकाल दर्शकों फिलहाल आप जुड़ चुके हो जींद में जो यमुना नगर हाईवे है वहां से हम लाइव जुड़ चुके हैं और तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि यमुना नगर अंबाड़ा हाईवे है जो ये जाम कर दिया गया है यहां पर आशा वर्कर हैं जो وہ انہوں نے یہاں پر آ کر کے جام لگا دیا گیا ہے تصویروں کے مادھیم سے آپ دیکھ سکتے ہیں پولیس پرشاسن بھی موقع پر پہنچ چکا ہے اور جام کی استھتی بن چکی ہے کافی سنکھیا میں جو واہن ہیں وہ کھڑے ہیں اور آشا ورکر ہیں جو آپ لگاتار ان کے دھرنے ہر ضلع کے اندر لگاتار ان کے دھرنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرشاسن سرکار سے کیا کچھ ان کی مانگیں ہیں ان مانگوں کو لے کر کافی لمبے سمے سے جو ہے آشا ورکر ہیں وہ دھرنے پر بیٹھی ہیں ہر ضلع میں آپ دیکھ سکتے ہیں ہر ضلع کے اندر ان کی جو ہے دھرنا لگاتار کافی لمبے سمے سے چل رہا ہے اور آج جو ہے جیند کے اندر جو یمنا نگر ہائی وے ہے اس کو جام کر دیا گیا ہے تو تصویروں کے مادھیم سے آپ دیکھ سکتے ہیں کافی لمبا جو ہے جام لگ چکا ہے اور پرشاسن موقع پر فی الحال پہنچ چکا ہے کیا کچھ ان کی مانگیں ہیں آج بتایا یہ بھی جا رہا تھا کہ مکھیہ منتری آواز کا گھیراؤ جو ہے کرنے کا انہوں نے اعلان کیا تھا لیکن فی الحال جیند میں یمنا نگر ہائی وے کو جام کر دیا گیا ہے Thank you.
I'm gonna go get some more.